مالك عزت نے ایک بار نام کوئی لکھ نشانیاں ایک بار بچڑے کو چاہی کھڑی اگر نشانیاں پسند آدیا بجل تو یقین کرو ہر بندہ برابر نہیں ملے گا تو دور جڑا آج کل چل رہے ہیں تو بندے سمجھتے ہیں کہ شاید ذاکر سر وکھرا وکھرا سارے ہتھی پوے تو سر بولو تو میں گزر گیا تھا بندے برابر نہیں ملے تھے کچھ بندے اپنا چہرہ سیریس کر کے تو بیٹھے ہو دل کچھ بندے ذرا فریش ہو کے وعدہ کر لے دل میں سارا دن آ گیا لیکن میرٹ زیر رکھا کر غافل بن کے نہ بیٹھا کر مصر ثانی نشانی میں کے تو ایک بار اوڑے ذرا لطف بدا تو میں شیر ذرا کی نظر کرا علی کسی نے گھٹایا گھٹتا ہے بے شک جرات ہی نہیں بلکہ عام بندہ تسی معاشرے وچ ویکھو کہ بعض اوقات ارب پتی ہو سی تے عزت نہ ہو سی دیکھو گروپ تے فلانا صاحب تے فلانا صاحب یہ عزت نہیں بندے دی اصل شناخت ہے کہ مجمع چ بندے کڈ ولائیے تے اودی خیر موجودگی جڑا تبصرہ ہو رہا ہے نا تہاڈی اصل شخصیت وہ ہوتی ہے گرو تے تو ہر کوئی چودھری صاحب ہی ہے تے مخدوم صاحب ہی ہے تے فلانا صاحب ہی ہے لیکن چستا تا ہے جو تو ریڑھی کا مزدور ہی ہوئے نا تے کڈ ولاوے بتا کے ہے مزدور ہے ایک نمبر کسی نے گھٹایا کیونکہ اللہ کو نہیں صاف اعلان کر چھوڑا کہ عزت ذلت میرے ہاتھ ہی چھے تو عزت اللہ بتا بھاوے مٹی تے بھائے ہوگی وہ عزت آ رہے تے دو نمبر بتا بھاوے جتھے میں واہ واہ بولے آئے بھائی بچوا لگا لو مطلب تھوڑا نہیں کافی حد تک پورا علاقہ جمع ہو چکا ہے چائی کھڑی ہے نوادار بڑوائی کھڑی ہے جڑے شہری رمضان بچے کی ایک سادہ جا اسلوب ہے تو میں تھوڑا کسے اور کھچی نہیں مبتلا کیتا تو دے باوجود بھی کوئی بندہ چوکھا بڑا بندہ اس وجہ تو سمجھے کہ میں سیریس باسا تو میں بڑا بندہ بڑھ گئے سار اتنے بڑا ہوا ہے جڑا نوکر بڑھ کے بیٹھا ہے کہتا اگر آدھے علی میری آنکھیں چمپا میں تیروں ایک نکتہ سنا با پتہ یا تیرے سنانا کم کی گئی کوئی لکھ پار کی دی گئی وہ تحریر میں لکھ پار وہ دے استعمال دیکھے
رسول الله نعره رسالت علي ولي الله نعره حيدري علي ولي الله تي علي دي دي دخت چا